अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल पाकिस्तानी मैम जर्मनी। अल्लाह का शुक्र है जी, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। मेरी दुआ है कि आप लोग भी जहाँ रहें हंसते मुस्कुराते शादोबाद खुशो खुरम और अपने घरों में आबाद रहें। ये पिछली वीडियो में जैसा कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था कि जर्मन में जो लोग रहते हैं उनको किस तरह के मसाइल दरपेश हैं या फिर वो किस तरह से ख्वार हो रहे हैं, वो भी मैंने आप लोगों के साथ एक होनेस्ट रिव्यू दिया था जो कि हमारे साथ यहाँ पे पेश हो रहे हैं, जो कुछ हमें यहाँ पे फेस करना पड़ रहा है। वो जी इसका तारीख पहलू था, लेकिन आज मैं आप लोगों के साथ इसका एक रोशन पहलू शेयर करूंगी कि यहाँ पे जो लोग रहते हैं वो लोग यहाँ पे किस तरह की सहूलतें उनको मिल रही हैं, यानी कि गवर्नमेंट है वो यहाँ फैमिलीज़ को किस तरह से सपोर्ट कर रही है। आप लोगों को तो पता ही है कि जर्मन जो है यूरोपीय यूनियन का एक अहम रुकन है, और जो भी यूरोपीय यूनियन के ममालिक हैं वो अपने लोगों को फैमिली बेनिफिट्स देते हैं। और फैमिली जो लोग अपने ममालिक में अपने लोगों को ज़्यादा बेनिफिट्स देते हैं उनमें से जर्मन भी एक है, जो अपने लोगों को अपनी फैमिली यहाँ पे जो फैमिलीज़ रहती हैं उनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता है। यहाँ पे जो लोग फैमिलीज़ के साथ रहते हैं या मूव होना चाहते हैं या फिर इंडिविजुअली तौर पर यहाँ आना चाहते हैं, मैं बहुत से लोगों से सुना है कि हमारे साथ ख़ुद भी एक्सपीरियंस है कि ये मुल्क एक बहुत अच्छा है, इसकी माशी हालत बहुत अच्छी है। या आप इस बात से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो सेकंड वर्ल्ड वार था, जर्मन और जापान की तकरीबन बहुत तबाह बर्बाद हो चुके थे, लेकिन इनकी माशी मजबूती, इनकी माशी प्लानिंग और इनकी बहुत मेहनत और लगन से काम करने की वजह से आज के मुल्क में जितने भी मशहूर ब्रांड हैं इनमें BMW, Audi और भी इस तरह के बहुत ज़्यादा ब्रांड है जिनको ये लीड कर रहा है, मगर इस टाइम मेरे जहन में नाम नहीं आ रहे कि ये मैं आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि ये मुल्क अब माशी लिहाज से बहुत ज़्यादा बेहतर है और बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, और इसी वजह से ये अपने लोगों को बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स भी देता है। बेनिफिट्स में जी यहाँ पे सबसे पहले आ जाती है किंडरगार्टन। यहाँ पे किंडरगार्टन यानी बच्चों के पैसे जो होते हैं वो कितने ज़्यादा होते हैं। बच्चों के पैसे यहाँ पे जो होते हैं तकरीबन 250 यहाँ पे एक बच्चे को मिलता है। अगर दूसरा बच्चा होता है तो उसको भी 250 ही देंगे। तकरीबन तीसरे बच्चे तक यही होता है कि 250 तक ही ये पैसे देते हैं ना। और इसके अलावा भी अगर आप माशी लिहाज से इतने ज़्यादा स्ट्रांग नहीं हैं तो आप लोगों को वो ना खुद भी जब बच्चों के जो स्कूल के अखराजात होते हैं, जिनमें सारी बात है बच्चों ने यहाँ पे कुछ ना कुछ चीज़ बच्चे को लेनी पड़ती हैं, या फिर स्कूल में कुछ इस तरह के इवेंट होते हैं कि बच्चों को स्कूल के अंदर भी पैसों की ज़रूरत होती है, तो वो भी जो होती है बच्चों का अखराजात वो भी गवर्नमेंट आप लोगों को देती है कि आप लोग बच्चों को सपोर्ट करती है कि आप लोग बच्चे के अखराजात को पूरा कर सके। यहाँ पे जी बच्चों को बहुत ज़्यादा तरजीह दी जाती है, बच्चों की बहुत ज़्यादा अहमियत है। हाँ ठीक है, ये कुछ क्राइसिस हो गए हैं जिसकी वजह से स्कूलों में जगह नहीं मिल रही, लेकिन इसके अलावा हम ये नहीं कह सकते कि ये बच्चों को इग्नोर करते हैं या फिर उनको अहमियत नहीं देते। किंडरगार्टन के जो पैसे हैं वो जी ऊपर नीचे होते रहते हैं, कभी 10 यूरो दूसरे बच्चे या तीसरे बच्चे के कभी ज़्यादा हो जाते हैं, कभी कम हो जाते हैं। इसमें चेंजिंग आती रहती है ना, इनकी पॉलिसियाँ चेंज होती रहती हैं। ये जल्दी नहीं होती पॉलिसियाँ चेंज, तकरीबन साल 2 साल बाद इनकी पॉलिसियाँ चेंज हो जाती हैं ना। इसलिए मैंने कंफर्म नहीं बता रही कि 250 से ज़्यादा भी हो सकते हैं, 250 से कम भी हो सकते हैं। इसके बाद ये बारी आ जाती है कि आप लोगों को तो पता ही है कि पूरे यूरोप के अंदर ना ये लोग जो होते हैं मर्द औरत मिलके ही काम करते हैं। अगर आप फैमिली या एक फैमिली में से एक मेंबर काम नहीं करता, चाहे मर्द है चाहे औरत है, वो काम नहीं करता, तो फिर आप लोग ज़ाहिर बात है यहाँ पे बाकायदा अदारे बने होते हैं कि आप लोग ना फैमिली बेनिफिट्स लेना चाहते हैं। उन अदारों के अंदर जब जाते हैं तो आप लोग जब अप्लाई करते हैं तो उसके लिए वो कुछ पेपर रिक्वायरमेंट होती हैं कि आप लोग जहाँ पे जॉब कर रहे हैं, ज़ाहिर बात है कुछ ना कुछ तो यहाँ करना पड़ता है। तो वो एक पेपर जो होता है आपका सैलरी होती है जिस पे लिखी होती है, वो आपसे पेपर मांगते हैं। उसके बाद जी वो आप लोगों की सारा कुछ अंदाज़ा लगा के आपके घर के अखराजात, आपके बिजली पानी और हाउस का रेंट, ये सारी चीज़ों का अंदाज़ा लगा के कि आप लोग अगर की तनख्वाह अगर कम हो तो फिर आप लोग अहल होते हैं कि आप लोग फैमिली बेनिफिट से फ़ायदा उठा सकते हैं। अगर आप लोग अहल नहीं होते, आपकी जो तनख्वाह का लेवल उन्होंने रखा होता है
اس سے اگر اوپر ہو تو پھر آپ کو فیملی بینیفٹس نہیں مل سکتے، اگر کم ہوگا تو پھر وہ آپ کو فیملی بینیفٹس دے دیتے ہیں۔ وہ فیملی بینیفٹس اتنے دیتے ہیں کہ آپ لوگ بہت آسانی کے ساتھ یہاں پہ ایک اچھی اور خوش زندگی گزار سکتے ہیں، خوشحال زندگی گزار سکتے ہیں۔ اس کے بارے میں اس جو کنفرم ہے اماؤنٹ میں آپ لوگوں کو اس لیے نہیں بتا رہی کیونکہ یہ جو اماؤنٹ ہوتی ہے ہر ایک کی مختلف ہوتی ہے، تو اگر میں بتاؤں گی تو ظاہری بات ہے پھر آپ لوگ کہیں گے کہ آپ نے تو اتنے بتائے تھے تو دوسرے لوگ اتنا بتا رہے ہیں، اس لیے میں کنفرم نہیں کر رہی۔ عموماً وہ اتنی اماؤنٹ ہوتی ہے کہ جتنا ایک بندے کی ٹوٹل وہ جو اس کی ٹوٹل ہوتی ہے نا، اگر بندہ فرض کرے اگر بندہ 2000 یورو پہ کام کر رہا تھا لیکن اب اس کی ہاف سیلری پہ کام کر رہا ہے، یعنی اس کو 1000 یورو مل رہا ہے، تو پھر ایسا کریں گے کہ وہ جو فیملی سپورٹ ہوگی نا وہ 1000 یورو اپنے پاس سے دے دے گی۔ 1000 تو وہ بندہ خود کما رہا ہے، 1000 وہ خود دے دیں گے، وہ 2000 انہوں نے پورا کرنا ہوتا ہے۔ اور بعض لوگوں کو ایسا ہوتا ہے کہ وہ 1500 یورو پہ کام کر ان کا جو سیلری ہوتی ہے وہ 1500 یورو ہوتی ہے، لیکن اگر وہ 1500 پہ 500 کا کام کر رہا ہے تو انہوں نے پھر وہ 1000 ہی پورا کرنا ہوتا ہے، یعنی کہ انہوں نے آپ کی سیلری جتنی ہی پیسے دینے ہوتے ہیں اس سے زیادہ نہیں وہ دیتے۔ یہاں پہ جی اینڈ پہ جو آتا ہے جی یہاں پہ رہ کے جو اندازہ ہوا ہے مجھے یہی کہ یہاں پہ گورنمنٹ کی بہت زیادہ سہولتیں ہوتی ہیں، ہم ایک اچھی اور خوشحال زندگی یہاں پہ گزار سکتے ہیں، اور کام کے بھی یہاں بہت زیادہ مواقع ہیں، یہاں پہ ہر چیز ٹھیک ہے۔ یہ جب سے کرائسس آیا ہوا ہے اس وجہ سے ذرا تھوڑی سی مشکل ہوتی ہے جاب کو ڈھونڈنے میں، لیکن اتنی بھی زیادہ پریشانی نہیں کہ آپ کو جاب ملے نہ، جیسا کہ ہماری ایشین کنٹریز میں ہوتا ہے کہ جاب وہاں پہ پڑھے لکھے لوگ رول رہے ہیں مگر جاب نہیں مل رہی، مگر یہاں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہاں ہنر کی بہت زیادہ قدر ہے۔ تھوڑا سا یہ کرائسس میں ہو گیا کہ تھوڑا سا جاب لیٹ ملتی ہے، تھوڑی سی ڈھونڈنی پڑتی ہے، بٹ مل جاتی ہے، اتنا بھی مشکل اور ٹف ٹائم نہیں دیتی جاب کے، جاب ہی نہ ملے۔ میں تو کہتی ہوں آپ سب لوگ آئیں یہاں پہ، انشاءاللہ آپ لوگ ایک اچھی اور خوشحال زندگی گزاریں گے۔ یہاں پہ جی پھر میں اب آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ یہاں پہ ہم آئے ہوئے تھے نا اسٹڈ کے اندر نا، بچے کہہ رہے تھے کہ ہم نے جانا اسٹڈ، تو ہم ان کو لے کے یہاں پہ آئے ہوئے تھے، اور بچے جی جھولا لے رہے تھے، کہ آپ لوگوں کو میں نے دکھایا ہی ہوگا کہ یہ بڑا سا جھولا ہے، میں تو خیر بیٹھی نہیں تھی، مجھے تو دیکھ کے ہی ڈر آ رہا تھا، تو بچے بیٹھے ہوئے تھے وہ کافی زیادہ خوش ہو رہے تھے۔ یہ دیکھیے یہ نا تقریباً اوپر جا کے نا 2 منٹ نا رک بھی جاتا ہے تاکہ بچے جو ہیں وہ اوپر جا کے، بچے کیا خیر بڑے بھی اوپر جا کے نا اسٹڈ کو دیکھ سکیں۔ یہ وہی ہے جو شہر کی بتیاں نہیں ہوتی کہ شہر کی بتیوں کو دیکھ کے انجوائے کر سکے، بچوں نے خیر بہت انجوائے کیا تھا۔ پتہ نہیں یار مجھے کیا ہے کہ میں جب بھی ہیٹ کا سوچوں بھی نا کہ میں کسی اونچی جگہ پہ کھڑی ہوں تو پتہ نہیں کیا مجھے چکر سے آ جاتے، میرا دل سا خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے، تو اس لیے پھر میں تو بیٹھی نہیں تھی، بچے اور میرے میاں صاحب بھی گئے تھے، وہی بس جھولا لے کے آئے تھے۔ ویسے عموماً نا یہ جو ان کی وائنخ مارکیٹ لگتی ہے نا، اس کو دیکھنے کا انجوائے کرنے کا جو مزہ ہوتا ہے وہ رات کو ہی ہوتا ہے، کیونکہ یہ لائٹنگ کرتے ہیں نا تو دن کو تو ظاہر بات ہے لائٹ نہیں ہو سکتی، تو پھر دن کو نہیں اتنا زیادہ مزہ آتا، اس لیے لوگ زیادہ تر نا رات کو ہی آتے ہیں انجوائے کرنے کے لیے نا۔ میں تقریباً جب کہ یہ مارکیٹ لگی ہوئی ہے نا بچوں کو 2-3 دفعہ پہ لے کے آ چکی ہوں، بچے بہت زیادہ ضد کرتے ہیں نا، اسکول جاتے ہیں نا میری بیٹی تو وہ ظاہر بات ہے بچے دوسرے آتے ہیں نا پھر وہ بات کرتے ہیں تو یہ بھی کہتی ہے کہ میں نے بھی جانا ہے۔ یہاں پہ جی میں نے بچوں کو لے کے دیا تھا کھانے والا جو ملتا نہیں رول والا بنا ہوتا ہے چپس آلو کی، وہ میں نے لے کے دیا تھا، بیٹی کو پسند ہے اس کو لے کے دیا تھا، وہ انجوائے کر رہی تھی۔ خیر یہاں پہ جی پھر اس جھولے سے ہم ہو کے آگے تھے، اب میرے بیٹے کیا ہے بچے بھی، بیٹا اور بیٹی دونوں ہی کہہ رہے تھے کہ ہم نے اب اس جھولے پہ بھی ہم نے جھولا لینا۔ خیر یہاں پہ بھی دوسرے بچے لے رہے تھے، ہماری ابھی باری نہیں تھی آئی، اب جی ہماری باری آ چکی ہے، بیٹا میرا بہت خوش ہے، اس کا تو دل کرتا ہے میں بس اس جھولوں کی جان نہ چھوڑوں۔ اب جی میں نے ان کو اس پہ بٹھا دیا، میں نے حالانکہ بیٹی میری بڑی ہو چکی ہے مگر میں نے کہا کوئی بات نہیں، تم بھی میرے لیے تو چھوٹی ہو، تم بھی لے سکتی ہو، تو یہاں پہ جی بس وہی خوش ہو رہے تھے، دوسرے بچے بھی کافی زیادہ تھے، ایکسائٹمنٹ تھی۔ وہ یہاں پہ جو بچے ہیں نا تقریباً پورا سال ویٹ کرتے رہتے ہیں کہ یہاں پہ وائنخ مارکیٹ ہے وہ کب لگنی ہے، وہ پیسے جمع کرتے رہتے ہیں کہ ہم نے وائنخ مارکیٹ لگنی ہے تو ہم نے یہ چیز لینی ہے، ہم نے یہ جھولا لینا ہے، ہم نے یہ کام کرنا ہے، ہم نے وہ کام کرنا ہے، وہ پورا سال جمع کرتے جیسے ہم نہیں کرتے، عید کے لیے پیسے جمع کرتے رہتے ہیں یا شب برات کے لیے پیسے جمع کرتے ہیں کہ ہم نے عید پہ یہ کرنا ہے یا شب برات پہ یہ کرنا ہے۔ جب چھوٹے ہوتے تھے ہم بھی عموماً ایسا ہی کرتے تھے، یہاں پہ بچے بھی ایسا ہی کرتے ہیں۔
ہر دور کا اپنا ایک مزہ ہوتا ہے، بچپن کا بھی ایک اپنا ہی مزہ ہوتا ہے کہ ہر چیز بچے ایسے معصومانہ انداز میں کرتے ہیں کہ بعد میں خود بھی بچے اگر بڑے ہو جائے ان کو خیال آتا ہے نا کہ ہم اس طرح کام کرتے تھے، خود ہی بندہ ہنس جاتا ہے، اسمائل آ جاتی ہے، اف ہم ایسے کرتے تھے۔ بڑے ہوں تو پھر پتہ چلتا ہے نہیں جی ہم تو بڑے اسی طرح تھے، شروع سے سمجھدار تھے۔ یہاں پہ بچے انجوائے کر کے جی واپس آ چکے تھے، ان کو بھوک لگ گئی تھی، یہاں پہ میں بچوں کو لے کے آ گئی تھی ریسٹورنٹ پہ۔ ہم نے یہ ترکش ڈونا آرڈر کیا تھا، اور بھی میری آپ لوگوں کے ساتھ ہمبل سی ریکویسٹ ہے، پلیز میرے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دے، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دے، اور کمنٹ باکس میں پیارا سا کمنٹ کر دے کہ میری آپ کو ویڈیو کیسی لگتی ہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، میرا ڈھیر سارا پیار آپ لوگوں کے لیے۔ ملتے ہیں پھر کسی دن نیکسٹ ڈے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔